बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरी शादी को अभी कुछ ही अरसा गुजरा था। मेरे शौहर डॉक्टर थे और उनकी नाइट ड्यूटी होती थी। मेरे ससुराल में मेरे शौहर, एक कुंवारे देवर और एक नंद रहते थे। मेरे देवर हर रोज़ एक नई फिल्म लेके आता जिसे मेरी नंद और वो अकेले बैठ के देखते। एक रोज़ मैंने देखने की जिद की तो देवर ने कहा, ये तुम्हारे देखने की फिल्म नहीं, तुम नहीं देख सकती। मैं हैरान थी क्योंकि वो दरवाजे को कुंडी लगा के देखते थे। मैं रात में वैसे भी बोर हो जाती थी क्योंकि मेरे शोहर लेट आते थे और जब तक मैं कमरे में अकेली होती, मेरे देवर और नंद दोनों ही मुझसे बहुत कम बात करते। देवर जब भी रात को घर आता कोई ना कोई फिल्म की सीडी लेता हुआ ज़रूर आता और फिर मेरी नंद और देवर दोनों कमरा बंद करके बैठ जाते। मेरे ससुराल में एक ही टीवी था जो मेरे देवर के कमरे में ही होता था। मुझे इनकी ये हरकत बहुत अजीब लगती थी। भला ऐसी कौन सी फिल्म थी जो बंद कमरे में सबसे छुप के देखी जाती? मैं बस सोच के ही रह जाती। कभी कभी सोचती कि इस बात का जिक्र अपने शोहर से कैसे करूं, फिर ये सोचकर खामोशी इख्तियार कर लेती कहीं शोहर ये ना समझे कि मैं इन्हीं और इनके बहन भाइयों से बदगुमान कर रही हूँ। आजकल तो बेचारी भाभी बिला वजह ही बदनाम हो जाती है। एक रोज सुबह मेरी आंख खुली तो मेरे शोहर हॉस्पिटल से वापस आए हुए थे। मैं जल्दी से उठी और मुंह हाथ धोकर किचन में चली गई। फिर जल्दी से अपने लिए अपने शोहर के लिए नाश्ता बनाया और ट्रे में रखे अपने कमरे में ही ले आई। तब तक मेरे शौहर मुंह धोकर कपड़े तब्दील करके बिस्तर पर बैठे थे। आ जाएं, नाश्ता कर लें। मैंने कमरे में दाखिल होते कहा, शुक्रिया प्यारी बेगम। मेरे शौहर ने मुस्कुराते मेरे हाथ से ट्रे लेते हुए कहा, तो मैं भी मुस्कुरा दी। क्या हुआ? हाथ पर मैं चाय का कप उठा ही रही थी तो मेरे शौहर ने पूछा। मैंने हैरानगी से कहा, यह जला है क्या? मेरे शौहर ने मेरे हाथ को करीब से देखते हुए पूछा। ओ हाँ, मैं भूल ही गई थी, कल किचन में काम करते हुए जल गया था। फिर रात खाने के बर्तन धोए तो पानी की वजह से छाला बन गया। मैंने याद आने पे अपने शौहर को बताया। एहतियात से क्या करो ना, मेरे शौहर ने मुझे ताकीद करते हुए कहा। जैसा आपका हुक्म, मैंने मुस्कुराते हुए ड्रामाई अंदाज में कहा। छोटी को कहा करो मदद किया करे तुम्हारे घर के कामों में, मेरे शौहर ने नाश्ता करते हुए कहा। मैं सोचते हुए खामोश होगी। क्या हुआ? मैंने कोई जवाब नहीं दिया। मेरे शौहर ने पूछा, आपकी बहन तो सारा दिन अपने कमरे में रहती है और रात होते ही अपने भाई के कमरे में आ जाती है, फिर तो वो दोनों कमरा बंद करके ही बैठे रहते हैं। वो मुझसे बात तक नहीं करती तो मैं काम कैसे कहूँ? मैंने दिल में आई बात अपने शौहर को बता दी। हम चलो, मैं खुद ही कह दूंगा, मेरे शौहर ने सोचते हुए जवाब दिया। अच्छा, अभी आप नाश्ता कर ले, मैंने अपने शौहर से कहा क्योंकि मैं जानती थी कि वो थके हुए आए होंगे। तुम भी नाश्ता कर लो, ठंडा हो रहा है, मेरे शौहर ने कहा। फिर हम दोनों ने एक साथ बैठ के नाश्ता किया। इसके बाद मैं कमरे की लाइट बंद किए बर्तन समेत किचन में आ गई और अपने मामूल के कामों में मसरूफ़ हो गई। मैं अभी झाड़ू देकर थकी हुई सांस लेने के लिए 2 मिनट सेन में रखी चारपाई पर ही बैठ गई थी कि मेरी नंद आ गई। भाभी नाश्ता बना दो, उसने हुक्म करने के अंदाज में कहा। मेरी नंद के बात करने का अंदाज ही ऐसा था जैसे सामने वाला इसका कोई गुलाम हो और वो मालकिन। अच्छा, मुझे शुरू ही से इसका रवैया बहुत बुरा लगता था, लेकिन घर का माहौल ना खराब हो इसलिए खामोशी रहती थी। मैं चुपचाप किचन में आ गई। नाश्ता बनाकर मैंने अपनी नंद के सामने रखा जब तक मेरा देवर भी उठ गया। फिर मैंने इसको भी नाश्ता बना कर दिया और अपने कमरे में आ गई। मैं अपने देवर के सामने कम ही जाया करती थी क्योंकि मुझे इसकी नज़र बहुत अजीब लगती थी, या मुझे ऐसे महसूस होता कि मैं आकर बिस्तर पर बैठ गई। मेरे हाथ में दर्द की शदीद टीसें उठ रही थी, मेरी आंखों में आंसू भर आए थे। इतने में मेरे शौहर की आंख खुल गई। क्या हुआ? मेरे शौहर ने फिक्रमंदी से पूछा। नहीं, कुछ नहीं, बच्ची खाने में काम ही कर रही थी तो जले हुए पे पानी लगने की वजह से दर्द होने लग गया। मैंने अपने आंसू साफ करते हुए अपने शौहर को बताया। अरे, तो तुम रहने देती ना, मेरे शौहर ने जवाब बिन कहा और उठ बैठे। लाओ दिखाओ मुझे, मेरे शौहर ने मेरा हाथ अपने हाथ में लेते हुए कहा और फिर जिद करके मुझे हॉस्पिटल ले गए। डॉक्टर ने मेरे हाथ में पट्टी बांधी और साथ ही कुछ दवाइयाँ भी दे दी। हॉस्पिटल से मैं घर आई तो घर वैसे का वैसे ही पड़ा हुआ था। नाश्ते के बर्तन जो मैंने अपनी नंद और देवर को दिए थे वैसे के वैसे सेन में रखे हुए थे और मुझे बहुत गुस्सा आया, लेकिन खामोश रही। बर्तन अब तक यहीं रखे हुए हैं।
میرے شوہر نے صحن میں رکھی چارپائی پہ بیٹھتے ہوئے پوچھا۔ وہ ہاسپٹل جانے سے پہلے آپ کی بہن اور آپ کے بھائی کو ناشتہ دیا تھا تو وہ برتن ایسے ہی چھوڑ کر چلے گئے۔ میں بھی اٹھا لیتی ہوں، میں نے کہا اور برتن سمیٹ کر ٹرے میں رکھنے لگی۔ تم رہنے دو، ڈاکٹر نے منع کیا ہے کہ کام کرنے سے ورنہ زخم بڑھ جائے گا، میرے شوہر نے کہا اور مجھے اپنے ساتھ ہی چارپائی پہ بیٹھنے کا اشارہ کیا تو میں نے اسباق میں سر ہلا دیا اور ان کے پاس بیٹھ گئی۔ چھوٹی، میرے شوہر نے اپنی بہن کو آواز دی۔ میرے شوہر اپنی بہن کو چھوٹی ہی کہہ کے پکارتے تھے۔ ان کی شاید شروع سے ہی عادت تھی، ورنہ ان کی بہن کہیں سے بھی چھوٹی نہیں لگتی تھی۔ وقت پر شادی ہو جاتی تو اب تک تو چھوٹے چھوٹے بچوں کی اماں ہوتی۔ جی بھائی، بلایا آپ نے؟ میری نند موبائل پر انگلیاں چلاتے مصروف انداز سے پوچھنے لگی۔ یہ برتن سمیٹ کر کچن میں لے جاؤ اور انہیں دھو کر بھی رکھ دینا، میرے شوہر نے میری نند سے کہا۔ کیوں؟ میری نند نے حیرت سے پوچھا۔ اتنا حیران ہونے والی بات نہیں ہے، تم نے کھایا نا تو اٹھا کر دو لوگی تو کوئی فرق نہیں پڑے گا۔ جب رہتے گھر میں سب لوگ ہیں تو کام صرف ایک کیوں کرے؟ اور ویسے بھی ڈاکٹر نے تمہاری بھابھی کو پانی میں ہاتھ ڈالنے سے منع کیا ہے، میرے شوہر نے میری نند سے کہا تو میری نند پیار بکتی برتن اٹھاتی باورچی خانے میں چلی گئی۔ میں نے مشکور نظروں سے اپنے شوہر کو دیکھا۔ میرے شوہر بہت اچھے تھے، وہ میرا بہت خیال رکھتے تھے، مجھے بھی کسی چیز کی کوئی پریشانی نہیں ہوتی تھی، ہر سہولت موجود تھی۔ بس مجھے میری نند اور میرے دیور کا رویہ بہت عجیب لگتا تھا۔ وہ دونوں اپنی ہی دنیا میں مگن رہتے تھے، نہ ہی بات کرنے کی انہیں ذرا برابر تمیز تھی، جبکہ میری نند اور کبھی میرے دیور کے برعکس میرے شوہر بہت ہی سلیقے اور تمیز سے بات کرتے ہیں۔ مجھے تو کبھی کبھی لگتا کہ ضرور میرے شوہر کی اماں نے انہیں کہیں سے گود لیا، یا پھر میرے دیور اور نند کو میں خود ہی سوچ کر اپنی سوچ پر ہنس دیتی۔ شام کو میرے شوہر اپنی ڈیوٹی پر چلے گئے تو میں صحن میں آ کے بیٹھ گئی۔ میری نند باورچی خانے میں تھی، کیونکہ میرے شوہر نے سختی سے تاکید کی تھی کہ میری نند کو کہ مجھے گھر کا کوئی کام نہیں کرنے دے۔ میری نند اپنے بھائی کی بات مانتے ہوئے آج کچن میں کھانا بنا رہی تھی۔ کچھ ہی دیر بعد دروازے پہ دستک ہوئی۔ کون ہے؟ میں نے دروازے کے پاس جاتے ہوئے پوچھا۔ بھابھی میں ہوں، میرے دیور نے کہا تو میں دروازہ کھول دیا۔ پھر میرا دیور گھر میں داخل ہوا تو سیدھا میری نند کے کمرے میں چلا گیا، لیکن جب میری نند کو کمرے میں نہ پایا تو آواز دینے لگا۔ پھر میری نند نے باورچی خانے سے آواز لگائی تو وہ باورچی خانے میں چلا گیا۔ آپس میں آہستہ آہستہ کچھ باتیں کر رہے تھے۔ میں صحن میں رکھی چارپائی پہ بیٹھی ہوئی تھی، مجھے ان کی آواز صحیح سنائی نہیں دے رہی تھی۔ پھر اچانک میرے دیور کا فون بجنے لگ گیا تو وہ بھی کوئی سی ڈی میری نند کو دیتا وہ فون کان سے لگائے گھر سے باہر نکل گیا۔ میری نند نے کھانا پکاتے ہوئے وہ سی ڈی وہیں باورچی خانے میں رکھ دی۔ میں باورچی خانے کے باہر رکھی تنگ کھڑکی سے پانی لے رہی تھی کہ دیکھی میری نظر ان دونوں پر تھی۔ میں باورچی خانے میں آ گئی، میری نند سبزیاں کاٹ رہی تھی اور میں اس سے باتیں کرنے لگی۔ وہ منہ بنائے کچھ باتوں کا جواب دے دیتی اور کچھ کو اگنور کر دیتی۔ میں نے اس کی نظروں سے بچ کر وہ سی ڈی اپنے پلو میں باندھ لی۔ میں باورچی خانے سے باہر نکلنے لگی کہ وہ سی ڈی میرے پلو سے نکل کر زمین پر گر گئی۔ میری نند نے فوراً مجھے دیکھا۔ یہ کہاں سے آئی؟ میں نے انجان بنتے ہوئے وہ سی ڈی اٹھائی تاکہ میری نند کو مجھ پہ شک نہ ہوا۔ میں اس پر اور اپنے دیور پر نظر رکھے ہوئے تھی۔ یہ میری ہے، مجھے دے۔ میری نند نے جھٹ سے میرے ہاتھ سے وہ سی ڈی چھینی اور جلدی سے سی ڈی لیتی ہوئی اپنے کمرے میں چلے گئی۔ کھانا کھا کر فارغ ہوئے تو میری نند اور میرے دیور نے ہمیشہ کی طرح اپنے کمرے میں فلم لگا لی اور دروازے کو کنڈی لگا لی۔ میں بور ہوتی ہوئی اپنے کمرے میں چکر کاٹ رہی تھی، پھر اپنے فون پر فون ملا کر باتیں کرنے لگی اور پھر پتہ ہی نہیں چلا کہ کب آنکھ لگ گئی۔ اگلے روز میں صبح اٹھ کر معمول کے کاموں میں مصروف ہو گئی۔ پھر کام سے فارغ ہوئی تو میرے شوہر نے کہا کہ جب تک میرا ہارٹ ٹھیک نہیں ہوتا میں اپنے میکے رک جاؤں، مجھے آرام کی ضرورت ہے اور ہاتھ جلدی ٹھیک ہو جائے گا۔ میں جلدی سے اپنی پیکنگ کرنے لگی اور کچھ چند ہی کپڑے میں نے اپنے بیگ میں رکھے اور اپنے شوہر کے ساتھ اپنے میکے چلی آئی۔ میں صبح اٹھی تو میرے شوہر کی کال آ گئی۔ تھوڑی دیر ان سے بات کی، پھر وہ تھکے ہوئے تھے اور سو گئے۔ اماں نے ناشتے کے لیے بلایا، میں ناشتے کے لیے صحن میں آ گئی۔ اماں میز پر ناشتہ لگا رہی تھی، پھر ہم سب نے ایک ساتھ ناشتہ کیا۔ میں میز سے برتن سمیٹنے لگی۔ ارے بیٹا رہنے دو، میں یہ کام کر لوں گی، اماں نے مجھ سے کہا۔ نہیں اماں میں کر لوں گی، وہاں بھی تو کرتی ہوں نا، یہاں بھی کر لوں گی، میں نے مسکراتے ہوئے کہا۔ نہیں کوئی ضرورت نہیں ہے، آرام کے لیے آئی ہو تو آرام کر لو، ورنہ داماد جی کیا کہیں گے کہ میری ساس نے میری بیوی کو آرام بھی نہیں کرنے دیا۔
अम्मा ने हंसते हुए कहा और मेरे हाथ से बर्तन लेके किचन में चले गई। मैं अब भी वहीं ऐसे ही बैठी हुई थी कि अचानक दरवाजे पे दस्तक हुई। मैंने पूछा तो मालूम हुआ मेरी सहेली जो हमारे ही मोहल्ले में रहती है, इसे मेरे आने की इत्तला मिल गई थी। मुझसे मिलने आ गई। कैसी हो? मेरी सहेली ने मुझसे गले मिलते हुए पूछा। ठीक, बिल्कुल, तुम सुनाओ? मैंने मुस्कुराते पूछा। मैं भी ठीक हूँ, इसने जवाबन कहा। आओ आओ ना, खड़ी क्यों हो? मैंने उसे सहन में रखी हुई चारपाई पर बैठने का इशारा करते हुए कहा तो वो बैठ गई। मैं भी उसके साथ बैठ गई। इतने वक्त बाद आई हो, भूल ही गई हो हमें तो, मेरी सहेली ने मुंह बनाते हुए कहा। बस यार, शादी के बाद इंसान मसरूफ ही हो जाता है, मैंने जवाबन कहा तो वो मुस्कुरा दी। ओहो, तो दूल्हा भैया ने कैसे भेज दिया रुकने के लिए? मेरी सहेली ने मुझे छेड़ते हुए पूछा। वो तो मेरा हाथ जल गया था ना, इसलिए आराम करने के लिए आई हूँ, वरना अब भी उसे अपनी अम्मा की कहाँ याद आई थी। मेरी अम्मा ने बर्ची खाने से आते हुए नाराज़गी का इजहार करते हुए कहा। मेरी प्यारी अम्मा, मैंने अम्मा के गले लगते हुए कहा। बस बस, अम्मा ने हंसकर कहा। तुम दोनों बैठकर बातें करो, अम्मा कहती हुई किचन में चली गई। फिर मैं और मेरी सहेली हम दोनों पुरानी बातों में मसरूफ़ हो गए। तुम्हें याद है ना, गुलशन खाला रहती थी हमारे मोहल्ले में, जिन्होंने अपने शौहर के इंतकाल के बाद साथ वाले राशिद चचा से शादी कर ली थी? मेरी सहेली ने पूछा। हाँ हाँ, याद है, क्यों, क्या हुआ? मैंने हैरानगी से पूछा। खाला ने जब साथ वाले राशिद चचा से शादी की थी ना, तो राशिद चचा पहले से एक बेटा था, जिसका अक्सर ही हम मोहल्ले में सुनते रहते थे कि किसी न किसी से झगड़ा हो गया। मेरी सहेली ने कहना शुरू किया। हाँ, ये सब बातें तो मुझे याद है, मुझे तो शुरू ही से राशिद का बेटा थोड़ा मशकूक ही लगता था। मैंने याद आने पे कहा। हाँ पता है, अभी कुछ दिन पहले क्या हुआ, गुलशन खाला एक दिन इस लड़के के कमरे में चली गई तो उन्होंने कहा कि वो अपने कमरे में बैठा मोबाइल पर फहाश तस्वीरें देख रहा था। इस लड़के को जैसे ही मालूम हुआ कि गुलशन खाला ने इसे देख लिया, उसने डरने की वजह डटाई से गुलशन खाला को धमकियाँ देने लग गया कि उन्होंने अगर किसी को भी या चचा राशिद को बताया तो उनके साथ अच्छा नहीं होगा। लेकिन फिर भी गुलशन खाला ने राशिद चचा को बता दिया। उन्होंने अपने बेटे को बहुत मारा और लड़का गुस्से में घर छोड़ गया। फिर एक दिन गुलशन खाला किसी काम से बाहर गई। उनके पहले शौहर से इनकी जो बेटी थी वो घर पर ही थी। इस लड़के ने उसके साथ ज्यादती कर दी। बेटी ने उसी वक्त खुदकुशी कर ली और वो लड़का तब से ही फरार है। बेचारी गुलशन खाला बहुत रोती है। मेरी सहेली ने बताया तो मैं हैरान रह गई। ओहो, बहुत अफसोस हुआ सुनकर। मैं अपनी सहेली से कहा, मुझे ये सब सुनकर बहुत अफसोस हुआ था। फिर थोड़ी देर बाद मेरी सहेली अपने घर चली गई, लेकिन मेरे जहन से ये बात नहीं निकल रही थी। फिर मैं अपनी सहेली के साथ गुलशन खाला के घर अफसोस करने चली गई। उन्हें देखकर मुझे बहुत दुख हुआ। जवान बेटी का गम बहुत बड़ा होता है। इसके लिए कुछ अरसे पहले ही तो मैंने इन्हें देखा था और इतने से वक्त में वो क्या से क्या हो गई थी। फिर मैं घर गई। कुछ दिन में के रुकने के बाद मेरे शौहर मुझे लेने आ गए और मैं इनके साथ घर आ गई। मेरा हाथ भी तब तक बिल्कुल ठीक हो चुका था। मेरे शौहर ने मुझे घर छोड़ा और अपनी नाइट ड्यूटी पर चले गए। मुझे पानी की प्यास लगी तो बुर्जी खाने में रखे फ्रिज से पानी लेने चली गई। पानी की बोतल और गिलास लिए मैं कमरे में आ रही थी कि मेरा गुजर मेरी नंद के कमरे के सामने से हुआ, क्योंकि किचन और मेरे कमरे के दरमियान में मेरी नंद का कमरा था। मुझे कमरे में से कुछ आवाज़ें आ रही थीं। मुझे आवाज़ें इतनी आस्था थीं कि मैं सही से सुन नहीं पा रही थी। मैंने दरवाजे से कान लगाते हुए सुनने की कोशिश की तो मैं दंग रह गई। मुझे ऐसा लगा जैसे किसी ने टीवी में किसी रोती हुई लड़की की वीडियो लगाई हो। मैं कुछ और सुनने की कोशिश करती। इससे पहले कि मेरा हाथ गिलास से छूट गया, मैंने गिलास उठा ही रही थी कि मेरे देवर ने दरवाज़ा खोला। यहाँ क्या कर रही हो? मेरे देवर ने गुस्से से पूछा। पानी लेने आई थी, अपने कमरे में जा रही थी कि गिलास गिर गया, मैंने जल्दी से कहा। मैंने कमरे में झाँक कर देखा तो मेरी नंद बिस्तर पर बैठी हुई थी, जिसे देखकर लग रहा था कि मुझे देखकर घबरा गई। सामने टीवी चल रहा था, इसमें अब भी किसी लड़की की आवाज़ें ही आ रही थी। खैर, मेरी नंद मुझे देखकर फौरन टीवी बंद कर दिया। अब खड़ी क्यों हैं, जाए ना कमरे में, मेरे देवर ने कहा। मेरे मुंह पर ही दरवाज़ा बंद कर दिया। अजीब बदतमीज़ है। मैं मुंह में बुड़बुड़ाती हुई अपने कमरे में आ गई। मैं कमरे में आगे बैठ गई थी कि मेरे शौहर की कॉल आ गई। कुछ देर इनसे बातें करने के बाद वो मसरूफ़ हो गए तो मैं सोने के लिए लेट गई। बार बार मेरे जहन में अपनी सहेली का बताया हुआ किस्सा घूम रहा था। क्या वाकई ऐसे हो सकता है कि मेरी नंद और देवर भी कोई
فحش تصویریں دیکھ رہے ہوں، ایسی ویڈیو دیکھتے ہوں تبھی تو مجھے نہیں آنے دیتے، ورنہ بھلا ایسی کون سی فلم ہے جس کو سب سے چھپ کر دیکھا جائے؟ لیکن یہ تو کتنا بڑا گناہ ہے نا، یہ تو آنکھوں کا زنا ہے، اور زنا کی تو کوئی معافی نہیں۔ لیکن کیا ہوا کہ ایسا ہے کہ یہ سب میرا وہم بھی تو ہو سکتا ہے، یا ممکن ہے کہ ایسی کوئی بات ہو ان دونوں کی طرف سے ہی سب سے الگ رہنے کی، تبھی تو وہ دونوں مجھ سے زیادہ گلتے ملتے نہیں اور اسی لیے مجھے اپنے ساتھ فلم بھی دکھاتے نہیں۔ لیکن اب میرے دل میں عجیب سے وسوسے بیٹھ گئے تھے اور مجھے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ اب میں کیا کروں۔ ممکن تھا یہ سب باتیں صرف میرا وہم ہو، یہ سب باتیں سوچتے سوچتے میرا سر درد کرنے لگا۔ میں نے نیند کی دوائی لی اور سو گئی۔ صبح اٹھی تو معمول کے وقت میرے شوہر نائٹ ڈیوٹی سے آ کر سو گئے تھے۔ دوا کے اثر سے میری آنکھ ہی نہ کھلی اور اس کے آنے پر میں اپنے شوہر کو چادر اڑاتی غصہ خانے میں چلی گئی۔ نہا دھو کر تیار ہو کر اور ناشتہ بنانے کی غرض سے برجی خانے میں آ گئی۔ ناشتہ بنایا جب تک میرے شوہر بھی اٹھ گئے تھے، میں ناشتہ ٹرے میں رکھے کمرے میں آ گئی۔ میں اور میرے شوہر ناشتہ کر رہے تھے، لیکن اب تک انہیں باتوں میں الجھی ہوئی تھی۔ کہاں گم ہو؟ میرے شوہر نے پوچھا تو میں نے سوچا نہیں ساری بات بتا دو، لیکن یہ سب میرا وہم بھی تو ہو سکتا ہے۔ میرا وہم ہو تو شوہر میرے بارے میں کیا سوچے گے کہ میں نے انہیں ان کے بہن بھائیوں سے بدگمان کرنے کی کوشش کی۔ پہلے مجھے معاملے کی تحقیق کرنی چاہیے، پھر ان سے کچھ کہنا چاہیے، میں نے دل میں سوچا اور کچھ نہیں کہا اور ناشتہ کرنے لگی۔ اگلی رات میں ان کے آنے سے پہلے ان کے کمرے میں چھپ کر بیٹھ گئی، کیونکہ اب مجھے ساری سچائی جاننی تھی۔ کچھ ہی دیر بعد میرا دیور اور میری نند کمرے میں داخل ہوئے۔ ہمیشہ کی طرح انہوں نے دروازے پر کنڈی لگا دی۔ میں خاموشی سے بیٹھی ہوئی تھی۔ میرے دیور نے اپنی جیب سے ایک سی ڈی نکالی اور لگائی۔ میں فلم کے شروع ہونے کا انتظار کر رہی تھی۔ کیا سچ ہے اور کیا یہ صرف میرا وہم؟ سب معلوم ہو جائے گا۔ لیکن جیسے انہوں نے فلم لگائی، میں دیکھ کر اپنی ہی سوچ پر شرم سے پانی پانی ہو گئی۔ فلم تو فلم نہیں تھی، بلکہ کسی جگہ کی ریکارڈنگ تھی۔ دیکھنے سے معلوم ہو رہا تھا کہ کوئی چھوٹا سا کمرہ ہے جس میں ایک دروازہ اور ایک کھڑکی نظر آ رہی تھی۔ اس میں کئی سارے بچے تھے جن کی عمر 5 سے 6 سال سے 15 سال کی تھی۔ ان میں لڑکے اور لڑکیاں دونوں موجود تھے اور بے حال سے کمرے میں پڑے رو رہے تھے، لیکن انہیں دیکھتے ہی معلوم ہو رہا تھا کہ یہ جیسے انہیں کافی دن سے یہاں اغوا کر کے رکھا ہوا ہو۔ میں دیکھ کے پریشان ہو گئی۔ ان میں سے ایک لڑکی بے ساختہ روئے جا رہی تھی اور ساتھ ساتھ یہ بھی کہتی جا رہی تھی کہ اس کی اماں بیمار ہے، وہ اس کا انتظار کر رہی ہوگی۔ وہ لڑکی تقریباً 16 سال کی تھی اور اس کی آواز میں پہچان گئی۔ اس دن جب میں کمرے کے باہر سے آوازیں سنی تھی وہ اسی لڑکی کی تھی۔ میں تو یہ سب دیکھ کے ہی دنگ رہ گئی۔ میرا دیور اور میری نند اتنا گھٹیا تھے اور اتنا گرا ہوا کام کرتے تھے۔ لوگوں کے بچے اغوا کرتے تھے، کسی کے گھر سے تاوان کی رقم آئی۔ میری نند نے پوچھا، نہیں سارے کے سارے غریب ہی ہیں، یہ غریب ہمارے حصے میں آ گئے ہیں۔ میرے دیور نے جواب دیا، اب کیا کرنا ہے؟ اب ان کا؟ میری نند بیزاری سے پوچھا، کیا کرنا ہے؟ لڑکیوں کو تو میرا ایک جاننے والا وہ دبئی میں سپلائی کر دے گا، اور باقی یہ لڑکے بچے ان کا بھی کوئی نہ کوئی بندوبست کل تک کر کے جان چھڑواؤں گا تاکہ ان بچوں کے رکھنے کی جگہ۔ میرے دیور نے کہا، اور اس کے تھوڑی ہی دیر بعد وہ دونوں سو گئے۔ میں بنا آواز کیے اپنے کمرے میں آ گئی۔ وہ سب دیکھ کر میرا دماغ ہی گم گیا تھا۔ کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ کیا کروں اور کیا نہیں۔ مجھے ان سب بچوں کو بچانا تھا۔ میں ساری رات کمرے میں ٹہل کر جاگتی رہی، پھر فجر کی اذان ہوئی تو نماز ادا کی۔ اس کے کچھ ہی دیر بعد ہی میرے شوہر آ گئے تھے۔ کیا ہوا؟ اتنی پریشان کیوں؟ میرے شوہر نے فکر مندی سے پوچھا۔ پھر میں نے ڈرتے ڈرتے ان کو ساری بات بتا دی۔ پہلے تو میرے شوہر کو یہ سب جھوٹ لگا، انہیں یقین ہی نہیں آ رہا تھا، لیکن میں نے ان کے ساتھ مل کر ایک منصوبہ بنایا اور انہیں بھی اس کمرے میں لے جا کر چھپ گئے۔ وہاں ہو رہی تھی ساری کارروائی بھی ریکارڈ۔ میرا شوہر تو اس وقت ان کے سامنے جانے والا تھا، لیکن میں نے ان کو ایسا کچھ نہ کرنے دیا۔ کمرے سے باہر آتے میرے شوہر نے اپنے بہن بھائی کی مدد کرنے کے بجائے انسانیت کا فرض ادا کیا۔ ان دونوں کے کارناموں کی اطلاع سیدھی پولیس کو دی اور پولیس والوں نے ان دونوں کو اریسٹ کر کے سب بچوں کو بحفاظت اپنی تحویل میں لے لیا اور پھر اپنے اپنے گھروں میں پہنچا دیا۔
دیور اور نند اب جیل میں موجود ہیں۔ میں اپنی زندگی میں بہت خوش ہوں۔ میرے شوہر کی محبت میں اس واقعے کے بعد کوئی کمی نہیں آئی، بلکہ وہ بہت مطمئن ہیں کہ انہوں نے سچ کا ساتھ دیا۔ میرے دیور اور نند دونوں اپنے کیے کی سزا جیل کی سلاخوں کے پیچھے بھگت رہے ہیں۔ انسان کتنا ہی ہوشیاری سے غلط کام کیوں نہ کرے، وہ ایک نہ ایک دن سامنے آ ہی جاتا ہے۔ ان دونوں نے نہ جانے کتنے ماں باپ کی بددعائیں لی ہوئی تھی جو آج اس حال میں تھے۔